السلام علیکم، یہ 3.5 محلے جگہ برائے فروخت ہے، چکی لگی ہوئی ہے، ٹوٹل جگہ 3.5 محلے جگہ بنتی ہے۔ یہ جگہ 71 EB ٹھیکوا شریف عارف والا میں ہے، چک کے بالکل مین میں یہ جگہ ہے، سٹارٹ میں جگہ آ جاتی ہے۔ یہ بازار ہے اس کا، ٹرانسفارم لگا ہوا ہے، اپنا ذاتی ٹرانسفارمر ہے، چکی لگی ہوئی ہے اس کے اندر، گندم کی چکی ہے، پسائی کی جاتی ہے، موٹر بھی ساتھ لگی ہوئی ہے۔ یہ گراج آ جاتا ہے پہلے، یہ پھر باتھ روم ہے ادھر، آگے پھر کمرہ ہے ڈرائنگ روم۔ پیچھے یہ پھر بیک سائڈ پہ ایک کمرہ اور ہے۔ ٹوٹل جگہ یہ 3.5 محلے جگہ بنتی ہے۔ اس کے اوپر سیم اسی سائز کا بالکل اوپر ایک کمرہ ہے، وہ بھی اوپر دکھاتے ہیں آپ کو۔ یہ سیڑھیاں جاتی ہیں اوپر، اوپر بھی ایک کمرہ ہے، کچن بنا ہوا ہے۔ ایک کمرہ یہ ہو گیا، اوپر چھت کے اوپر کمرہ ہے ایک۔ یہ سین ہے، کھلا سین، بالکل جو نیچے گرا اپنا ڈرائنگ روم تھا اسی کے ساتھ جو ہے ہال کے اوپر ہی پھر کھلا سین ہے۔ یہ باتھ روم آ جاتا ہے، برتن دھونے والی جگہ ادھر، پھر یہ ساتھ کچن آ جاتے ہیں۔ ڈبل ٹائل لگی ہوئی ہے اس کی، جو ڈیمانڈ ہے اگر چکی سمیت کو لینا چاہتا ہو تو پھر اس کی 65 لاکھ 65 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، اگر کوئی چکی کے بغیر لینا چاہتا ہو تو پھر 45 لاکھ 45 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے۔ ٹرانسفارمر اپنا لگا ہوا ہے، ذاتی مرکزی ٹرانسفارمر ہے، اگر کوئی بندہ وزٹ کرنا چاہتا ہو تو اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں تاکہ آپ کو اس کے بارے میں مزید معلومات دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔